طلاق دینے کے بعد عورت کو مطلقہ کو فوراً گھر سے نکال دیتے ہیں جبکہ حکم ہے کہ عدت گزرنے تک ان کو اپنے گھر میں رکھو. ٹھیک بات ہے, نان نفقہ حفاظت سب ان کی ذمہ داری ہے جب تک کہ باقاعدہ عدت پوری نہ ہو, اور گھر سے باہر جانے کا بھی نہیں کہنا چاہیے. میرے جاننے والے ایک صاحب ہیں, ان کی اپنی بیوی سے ناراضگی ہوئی ہے اور بیوی اپنے والدین کے گھر چلی گئی ہے, ناراضگی کو تقریباً 9 ماہ ہو گئے ہیں, لہٰذا ان میں طلاق ہوئی ہے کہ نہیں؟ نہیں, بیوی کے چلے جانے سے طلاق نہیں ہوتی, طلاق کہنے سے طلاق ہوتی ہے. ایسے ہی میاں اگر گھر سے روٹ کے چلا جائے, پتہ چلا میاں صاحب امریکہ بیٹھے ہوئے 5 سال سے, تو طلاق تو اس سے نہیں ہوگی.